آپ ایک گلاس پانی لیں، اس پانی کو آپ نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم اہدنا الصراط المستقیم۔ محترم دوستو، ہچکی ختم کرنے کے لیے ایک آسان عمل ہے۔ اس عمل کی برکت سے ہچکی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ بہت آسان عمل ہے، بہت زبردست مجرب عمل ہے۔ آپ ایک گلاس پانی لیں، اس پانی کو آپ نے 3 سانسوں میں پینا ہے۔ 3 دفعہ آپ نے سانس لینا ہے اس میں، ایک گلاس کو۔ اس کو پینے کا طریقہ یہ ہے کہ گلاس جب پہلے سانس میں آپ پانی پئیں تو یا حفیظ 7 بار آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کو پڑھ کر اس کو پھونک مار کے اس پانی کو پئیں ایک سانس میں، پھر دوسرے سانس میں پھر یا حفیظ پڑھ کر اس کو پھونک مارے پانی کو، پھر اس کو پئیں، تیسری دفعہ پھر ایسے کریں، 3 دفعہ اس عمل کو کریں، 3 سانسوں میں پانی کو پئیں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ پاک آپ کی ہچکی ختم کر دیں گے۔ چھوٹا سا عمل ہے، انشاءاللہ آپ یہ عمل کریں گے، آپ کی بیماری ختم ہو جائے گی، آپ کی ہچکی ختم ہو جائے گی۔ آپ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔